गुस्सा करो ना जी, लतीफा बोल 4 महीने 5 महीने इलाज चले जी। एक दिन क्या हुआ, वो अस्पताल के बीच में एक बहुत बड़ी बौड़ी कुआं था जी। एक दीवाना वो कुएं में कूद गया। सब तमाशा देखने को खड़े थे। इन्हों खान साहब क्या करे, उसके पीछे इन्हों भी कूदे, वो दीवाने को बचा को बाहर लेकर आए। माशाल्लाह सारे आदमी थाली बजा को शाबाशी दिए, माशाल्लाह खान साहब कितना बड़ा कारनामा आप अंजाम दिया, पूरे तारीफ करें। दूसरे दिन सुबह को डॉक्टर साहेबान डॉक्टर मेंटल अस्पताल के खान साहब को बुला को बोले, खान साहब ये खुशखबरी है और एक बुरी खबर है। ये खुशखबरी भी है और एक बुरी खबर। खुशखबरी ये कि अल्लाह ने आपको सेहत दे दी माशाल्लाह, इससे बड़ी दलील क्या, डूबने वाले को जिंदा बचा को ला ले तुम्हें, दूसरे सब तमाशा देखने को खड़े थे, तो इससे बड़ी दलील क्या। तो इसलिए आप माशाल्लाह सेहतमंद हो गए, तो हमें आपको डिस्चार्ज कर रही, सर्टिफिकेट दे को भेजती, आप जाकर घर में आराम से रह सकते हैं। दूसरी बुरी खबर यह है, रात तुम्हें जिसे बचाए ना कल शाम को, उन्हें बेचारा सुबह को फैन से लटक को मर गया। खान साहब बोले उन्हें फैन से लटक को मरिया नहीं, बौड़ी में डूब को बहुत ज्यादा भीगा था, सूखने के वास्ते मैश लटका। तो दुनिया में जो अक्लमंद है वो कैसे हैं, ऐसे ही अक्लमंद हैं। हम ना बौड़ी से निकाल कर सूखने फैन में लटका डालते हैं। इसलिए फरमाया पीछे किसके चलना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे चलना। यकुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी, हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली जिंदगी इख्तियार करें। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, अल्लाह को राजी और खुश करने के लिए सबसे ताकतवर अमल नमाज है। अल्लाह जल्ले शानहू सबसे ज्यादा जिससे खुश होते हैं वो नमाज है। नमाज में जब बंदा सर अपना जमीन पर रखता है तो सारे दुनिया वाले समझते हैं नीचे चला गया, सर जमीन पर रख दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सजदे में जब बंदा सर रखता है जमीन पर, तो वो सर जमीन पर नहीं रहमान के कदमों में रखता है। दुनिया वाले समझ रहे नीचे चला गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि ऊपर चला गया। वो रहमान के कदमों में अपना सर रखकर ऊपर चला गया। तो ये नमाज अल्लाह को राजी और खुश करने का सबसे ताकतवर अमल है। नमाज फरिश्तों का आसमानों पर जो अलग अलग अमल है उसका मजमुआ नमाज है। कुछ फरिश्ते खड़े हैं, क़यामत तक खड़े रहेंगे। कुछ फरिश्ते रुकू में हैं, क़यामत तक रुकू में हैं। कुछ फरिश्ते सजदे में हैं, वो क़यामत तक सजदे में रहेंगे। कुछ फरिश्ते कायदे में बैठे हैं, वो क़यामत तक कायदे में बैठे रहेंगे। अल्लाह ने इस उम्मत को नमाज दी जो तमाम फरिश्तों के आमाल का मजमुआ, इसमें क़याम भी, रुकू भी, सजदा भी, कायदा भी। उस पर मजीद अल्लाह जल्ले शानहू ने कुरान की तिलावत क़िरत देती है कि जब बंदा कुरान पढ़ता है तो अल्लाह से बातचीत करता है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, जब इसने पढ़ा अल्लाह जवाब में कहते हैं हमीदनी अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी तारीफ की। जब कहते हैं अर्रहमानिर रहीम, अल्लाह ताला फरमाते हैं असना अलैया अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी सना बयान की। जब कहता है मालिकी यौमिद्दीन, अल्लाह ताला फरमाते हैं मज्जदनी अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की। जब कहता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह फरमाते हैं हाज़ा बैनी व बैन अब्दी, ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान आधा आधा है, इबादत मेरे लिए, मदद मेरे बंदे के लिए। और जब कहता है इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, अल्लाह फरमाते हैं हाज़ा लिअब्दी व लिअब्दी मा साल, ये तो सारा मेरे बंदे ने दुआ मांगी है और मेरे बंदे को वो दूंगा जो उसने मांगा है। तो अल्लाह से बातचीत सरगोशी। तो नमाज अल्लाह को राजी और खुश करने का सबसे ताकतवर अमल है। लेकिन कितने अफसोस की बात, कितने गम की बात और कितने दर्द की बात है कि आज मुसलमान ने नमाज छोड़ दी।
मुश्किल से 5% लोग नमाज पढ़ते हैं, 5% आदमी नमाज पढ़ते हैं। जुमा की नमाज में मुश्किल से 40% लोग आते हैं, 50% जुमा में भी हैं। इसलिए बुजुर्गों जी नीयत करो इंशाअल्लाह पाबंदी से मरते दम तक नमाज पढ़ेंगे। अरे पाबंदी से मरते दम तक नमाज पढ़ेंगे, सब पढ़ेंगे इंशाअल्लाह जी। आती सो जुमा से वसूल कर को शुरू करेंगे कि आज ही वसूल करें ना, बस वो आज से शुरू, हाँ आज से आज वसूल करें ना, वो चलता नहीं। आती जुमा से वसूल करके शुरू करेंगे, आज से शुरू, नहीं आज से शुरू करेंगे, अभी से शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। कब तक पढ़ेंगे? मौत तक, मरते दम तक पढ़ेंगे। नमाज में कोई माफी नहीं, बीमार है तो भी नहीं माफी जी। खड़ के नहीं पढ़ सकते तो बैठ के पढ़ो, बैठ के नहीं पढ़ सकते तो लेट के पढ़ो, लेकिन नमाज हर हाल में पढ़ना है, नमाज में कोई माफी नहीं है जी। इसलिए पाबंदी से नमाज पढ़ना। हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका खुलासा है कि जैसे सर नहीं तो इंसान नहीं, वैसे नमाज नहीं तो मुसलमान नहीं। सर नहीं तो इंसान नहीं, नमाज नहीं तो मुसलमान नहीं। बुजुर्गों ने नमाज पढ़ी जी। हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह 40 साल तक 80 साल से ऊपर की उम्र में वफात हुई। 40 साल तक हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह इशा के वजू से फजर पढ़ते थे, और नमाज में एक इशा की नमाज के बाद शुरू किया तो एक जी पूरी रात में एक कुरान पढ़ लेते हैं। हर रात एक कुरान पढ़ते थे, हर रात एक कुरान पढ़ते। रमजान का महीना आ जाता तो दिन में एक कुरान पढ़ते, रात में एक कुरान पढ़ते, तरावी में एक कुरान पढ़ते। तो इस तरह पूरे रमजान में 60 पर एक कुरान पढ़ते थे। जिंदगी के आखिरी दिनों में कैद खाने में डाल दिया गया। कैद खाने में वफात से पहले चंद दिन या चंद महीने कैद खाने में रहे, क्या भी काम नहीं कैद खाने में। तो वहां वफात से पहले बताया कैद खाने में 6000 कुरान पढ़े, 6000 कुरान कैद खाने में। के नमाज से शौक था, नमाज से दिलचस्पी। नमाज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, कुर्रतु ऐनी फिस्सलाह, मेरी आंखों की ठंडक नमाज में। तो अकाबिर औलिया अल्लाह बुजुर्गान दीन नमाज पढ़ते थे, नमाज में राहत मिलती थी। अल्लाह वाले कहते थे मरने के बाद नमाज नहीं, जन्नत में नमाज नहीं, तो जन्नत में क्या मजा आएगा? अरे जिंदगी का सबसे ज्यादा मजा तो नमाज में आता है। जन्नत में कहते हैं नमाज नहीं है तो जन्नत में क्या मजा आएगा? आज अल्लाह माफ फरमाए हमारी जिंदगियों से नमाज निकल गई। इसलिए नमाज का एहतिमाम, नमाज की पाबंदी, अल्लाह के प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, समझाया कि फर्ज नमाजों के साथ में सुन्नत पाबंदी से पढ़ो। दिन में 24 घंटे में 12 रकात सुन्नत है। हदीस में आता है 12 रकात सुन्नत पढ़ोगे तो जन्नत मिल जाएगी। 12 रकात सुन्नत पर जन्नत मिल जाएगी तो फर्ज पर क्या मिलेगा? क्या देंगे अल्लाह ताला? इसलिए नमाजों की पाबंदी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुनियल इस्लाम अला खमसिन, इस्लाम की बुनियाद अल्लाह ने 5 चीजों पे रखी है। इस्लाम की इमारत, स्ट्रक्चर 5 सुतूनों पे खड़ा हुआ है। उन 5 सुतूनों में से एक कलीमा, दूसरा नमाज, तीसरा वजू, तीसरा रोजा, सौमो शहरी रमजान, माह रमजान के रोजे रखना। महीना शाबान का शुरू हो गया जी, अब रमजान का महीना आ रहा है, नजदीक है जी। रमजान के महीने के पूरे महीने के रोजे हैं। जोश में आपको 10-12 रोजे नहीं है। हमारे पास क्या होता है 10 रोजे, 12 रोजे, 13 रोजे जी। 10, 12, 13 हुए सका लोग ठंडा पड़ना शुरू हो जाते हैं, आहिस्ता आहिस्ता ठंडे पड़ने लगते हैं। अब बच्चे, जवान बच्चे रोजे छोड़ने लगे तो घर के बाइका बोलते हैं, औरतां बोलती हैं, छोड़ बेटे बड़े बड़े रोजे रख ले कहते हैं। तो बड़े रोजे कौन से, छोटे रोजे कौन से? अरे रमजान के रोजों में बड़ा कौन सा, छोटा कौन सा?
حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان کا ایک روزہ چھوٹ جائے پوری عمر روزہ رکھو تو روزے کا ثواب نہیں مل سکتا. اس لیے رمضان کا ہر روزہ بڑا ہے, رمضان کا کوئی روزہ چھوٹا نہیں. اور قرآن میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ پورے ماہ رمضان کے روزے, اس لیے پورے مہینے کے روزے رکھنا. ایتا زکات, اللہ نے مال دیا ہے تو مال کا صحیح حساب کتاب کر کے زکات ادا کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الزکات قنطرۃ الاسلام, زکات اسلام کا پل ہے. علماء نے فرمایا کل قیامت میں اللہ تعالیٰ پل صراط لگائیں گے, جہنم کے اوپر پل صراط, اس پل صراط پر گزرنے کے لیے زکات سواری بن جائے گی اور اپنی پیٹھ پر بٹھا کر پل صراط کے پل پہ پار لگا دے گی. اس لیے اللہ کے دیے ہوئے مال میں زکات ادا کرنا, صحیح حساب کتاب کر کے لگانا, یہ اندازے کی زکات نہیں, صحیح حساب کتاب کی زکات. اور پھر یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, اللہ نے فراخی سہولت دی ہے تو اللہ کے گھر کا حج کرنا. یہ 5 اسلام کی عمارت, اسلامی اسٹرکچر کے 5 پلر ہیں. مال دینے کے باوجود زکات نہیں ادا کیا, پلر گر جائے گا, اور ایک طرف کا پلر گرا تو ادھر کی چھت گرے گی, اور جدھر کی چھت گرتی ہے دوسری طرف کی چھت کو کھینچ لیتی ہے, تو پوری کی پوری بلڈنگ گر جائے گی. اس لیے اپنے اسلام کی حفاظت یہ 5 پلروں پر اپنے اسلام کو کھڑا کرنا. پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, اور اللہ جل شانہ نے قرآن میں بار بار دوہرا کے کہا وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. اللہ جل شانہ فرماتے میرا حق اللہ کے حق کے بعد, اللہ کے رسول کے حق کے بعد سب سے بڑا اگر کسی کا حق ہے تو وہ ماں باپ کا حق ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ بڑے عجیب انداز میں فرماتے ہیں حملتہ امہ وہنًا علی وہن وحملہ وفصالہ 30. یہ اللہ جل شانہ سمجھا رہے ہیں کہ ایک ماں کے بارے میں سوچ کے دیکھو, وہ ماں بچے کو کتنی تکلیف سے اپنے پیٹ میں اٹھا کے رکھتی ہے. 9 مہینے تک بچہ ماں کے پیٹ میں رہتا ہے. سردی کے موسم میں آدمی صبح مسجد کو نماز کو نکلتا ہے, رومال اٹھا لیا, شال اٹھا لیا, مفلر اٹھا لیا, جی مسجد سے ہی بازار کو چلے گئے. ہم مسجد سے ہی کام پڑا, ضرورت پر بازار کو نکل گئے. اب ذرا سورج نکلا, گرمی ہوئی, تو یہ جو کندھے پہ شال لے کے نکلا تھا نا, اب گرمی نکلے سکا, یہ شال بدن پر وزن ہو جاتی ہے, شال اٹھا کو پھرنا مشکل ہو جاتا ہے. کتنی وزن ہوگی شال کی, لیکن وہ کندھے پر وزن ہو جاتی ہے. تو پیٹ میں بچہ 9 مہینے تک, کیا حال ہوا ہوگا ماں کا. اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ حملتہ امہ وہنًا علی وہن, کہ بڑی تکلیف سے ماں اس کو اٹھا کے پھرتی ہے 9 مہینے تک. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کے پاس ایک صاحب ہے, اور آ کے انہوں نے کہا کہ حضرت میں نے اپنی ماں کو اپنے کندھے پر بٹھا کر پورا حج کرایا, میری ماں کا حج ادا ہو گیا. آج کا حج نہیں, آج کا حج نہیں, میٹرو میں جی, میٹرو ٹرین میں بٹھا کو حج نہیں. کون سا حج؟ اس زمانے کا حج, پہاڑیوں پر سے پتھروں پر سے گزر کر جی, وہ حج سارا میں نے کرایا. تو کیا میں نے ماں کا حق ادا کر دیا؟ حضرت عبداللہ ابن عمر نے فرمایا جب تم ماں کے پیٹ میں تھے نا, تو جب تم ماں کے پیٹ میں تھے ایک دفعہ ماں کو کروٹ بدلنا پڑا, تو کروٹ بدلتے وقت پر تم پیٹ میں ہونے کی وجہ سے اسے جو تکلیف ہوئی, اور اس تکلیف میں اس کے منہ سے, زبان سے جو کراہ نکلی, آہ کی آواز نکلی, اس کا بھی بدلہ نہیں. تو ماں 9 مہینے تک پیٹ میں اٹھا کے پھرتی ہے, 2 سال تک اپنا خون دودھ بنا کے پلاتی ہے, اور پوری زندگی ماں بچے کے لیے بے چین رہتی, بے چین, بے قرار. ابھی ہم لوگ آپ کے اجتماع کے لیے آ رہے تھے جی, تو راستے میں دھوپ تھی, اچھی گرمی, تو میں نے دیکھا ایک میاں بیوی اور بچہ, بیچ میں بچہ بیٹھا ہے اور باپ چلا رہے, ماں پیچھے بیٹھی ہے. تو ماں نے سخت گرمی میں جی, اس کا سر تو خالی ہے,
لیکن ماں نے اپنے بچے کے اوپر ایسا اپنی اوڑھنی ڈال دی کہ میرے بچے کو دھوپ کی گرمی نہ لگے. تو ماں کا دل اپنی اولاد کے لیے بے چین رہتا، بے قرار. بچپن میں اسکول سے آنے میں دیر ہو گئی، بے قرار ہو جاتی ہے. جوان ہو جانے کے بعد کام سے آنے میں دیر ہو گئی، بے چین بے قرار ہو جاتی ہے. تو ماں کو اپنے بچے کے دل سے، بچوں سے محبت ہوتی، بے چینی بے قرار. پوری زندگی اپنی اولاد کے لیے تڑپتی رہتی ہے. حضرت موسیٰ کی ماں تھی. حضرت موسیٰ جب بھی طور پر جاتے تھے تو ماں دعائیں دیتی تھی. ماں کا انتقال ہو گیا. ماں کے انتقال کے بعد حضرت موسیٰ جانے لگے. راستے میں ایک جگہ پر ٹھوکر لگی، گرتے گرتے سنبھل. تو پیچھے سے آواز آئی، موسیٰ سنبھل کے چلنا، دعائیں دینے والی ماں نہیں رہی. دعائیں دینے والی ماں نہیں رہی. تو اس لیے اپنی ماں کا خیال رکھنا. ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، باپ جنت کا دروازہ ہے. ماں راضی تو جنت ملے گی، باپ راضی تو دروازہ کھلے گا. ماں ناراض تو جنت نہیں ملے گی، باپ ناراض تو دروازہ نہیں کھلے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جبرائیل نے پوچھا تھا قیامت کب آئے گی؟ آپ نے فرمایا آپ کو جتنا معلوم اتنا ہی مجھے بھی معلوم ہے. تو حضرت جبرائیل نے پوچھا قیامت کی کوئی نشانی؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک نشانی ہے، ان تلد الامۃ ربہا یا ان تلد الامۃ ربتہا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ماں اپنے مالک کو یا ماں اپنے مالکن کو جب جنے گی تو سمجھو قیامت آ جائے گی. علماء نے فرمایا ماں مالک کو جنے، ماں مالکن کو جنے، کیا مطلب ہے اس کا؟ تو علماء نے ارشاد فرمایا اگر بچے اپنے ماں باپ سے ویسا برتاؤ کرنے لگیں جیسے نوکروں سے کیا جاتا ہے، اگر بچے اپنے ماں باپ سے ویسا برتاؤ کرنے لگیں جیسے نوکروں سے ہوتا ہے تو پھر اللہ فرماتے ہیں یہ دنیا رکھنے کے لائق نہیں ہے. اس دنیا میں قیامت برپا کر دو. جس اولاد کو اپنے ماں باپ کی قدر نہیں معلوم، اس دنیا کو رکھنے کی ضرورت نہیں. اس لیے اپنے ماں باپ کی قدر پہچاننا. اللہ تعالیٰ قرآن میں وَإِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم بچے تھے، تمہیں بڑا کرتے کرتے تمہارے ماں باپ بوڑھے ہو گئے، تمہاری کمر سیدھی ہوئی، ماں باپ کی کمر جھکنے لگی، تمہیں بڑا کرتے کرتے وہ بوڑھے ہو گئے. جب وہ بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفْ. ان کے سامنے ان کی کسی بات پر اونگ بول کر بھی آواز نہ نکالنا، اونگ بول کر بھی آواز نہ. وَلَا تَنْهَرْهُمَا، جھڑک کے مت بات کرنا. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، ان کے سامنے نرم بات کرنا. وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اپنے آپ کو ان کے سامنے بچھا دینا. اس لیے اپنے ماں باپ کی قدر پہچاننا، کہ ماں کو راضی باپ کو راضی رکھنا. اگر وہ دنیا سے چلے گئے ہوں تو بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ دنیا سے جا چکے ہوں تو بھی راضی کرنے کا طریقہ ہے کہ ان کے لیے دعائیں کرو، ان کے لیے صدقہ خیرات کرو، ان کے لیے نمازیں پڑھ کر نیک کام کر کے ان کو بخشو. اگر وہ دنیا سے ناراض بھی گئے ہوں تو جی وہ وہاں راضی ہو جائیں گے. جی حدیث میں آتا ہے جس کا خلاصہ ہے کہ ماں باپ کے لیے مانگی جانے والی دعا روزی میں برکت کا ذریعہ بنتی ہے. اللہ تعالیٰ روزی میں برکت ماں باپ کے لیے مانگی جانے والی دعا پر دیتی ہے. اس لیے اپنے ماں باپ کو زندہ ہو یا دنیا سے جا چکے ہوں ہر حال میں خوش اور راضی رکھنا ہے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ تمہارے ساتھ جس نے زندگی گزارنے کا فیصلہ کیا، یہ تمہاری بیوی، یہ تمہاری نوکرانی نہیں ہے. تم نے اس کو نوکرانی بنا لیا ہے. اس کے ماں باپ نے اس کو رانی بنا کے پالا تھا، اپنے آنکھوں کا نور بنا کے پالا تھا، اپنے دل کا سرور بنا کے پالا تھا، اپنے جگر کا ٹکڑا بنا کے پالا تھا. جی اپنے دل کا ٹکڑا بنا کے پالا تھا. اور شہزادی تھی وہ اپنے گھر میں، وہ تمہارے گھر میں آئی تو تم نے اس کو نوکرانی بنا لیا. جی فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیارکم خیارکم لأہلہ، تم میں سب سے بہتر انسان وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے. باہر والے تو کہتے ہیں مسکراتا مکڑا،
जब देखो हंसता मुस्कुराता रहता है। फ्रेंड्स सर्कल में लोग बोलते हैं, सारे दोस्त बोलते हैं हमेशा हंसता मुस्कुराता रहता है। मस्जिद वाले बोलते हैं हमेशा हंसता मुस्कुराता रहता है। सब तारीफ करते हैं मुस्कुराता मुकड़ा। लेकिन यही मुस्कुराता मुकड़ा जब घर के अंदर जाता है तो रवैया ही बदल जाता है। बीवी को डराता है, जी बच्चों को धमकाता है, दरवाजा खटखटाया, दरवाजा खुलने में देर हो गई, जरा देर से दरवाजा खुला, बच्चा सामने आया, बच्चे को थप्पड़ मार दिया, बीवी को थप्पड़ मार दिया, गाली गलौज। तो सारे घर वाले ये कहते हैं जल तू जलाल तू, आई बला को टाल तू। परवरदिगार बला बाहर थी, घर के अंदर क्यों आ गई? इसलिए घर वालों के लिए बला नहीं बनना है, घर वालों के लिए रहमत बनना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, बुजुर्गों ने समझाया, इस दिवाजी जिंदगी, ये जो मैरिड लाइफ इस दिवाजी जिंदगी है, इस दिवाजी जिंदगी को खुशगवार बनाने के लिए 3 काम करना है। इस दिवाजी जिंदगी को खुशगवार बनाने के लिए 3 काम करना। पहला काम, जिससे निकाह किया उससे मोहब्बत करना। निकाह किसी से, मोहब्बत किसी से नहीं। निकाह किसी से, मोहब्बत किसी से अगर होगी तो दुनिया भी उजड़ेगी, आखिरत भी उजड़ेगी। ये फरमा, जिससे निकाह किया उससे मोहब्बत करना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अज़वाजे मुतहहरात से मोहब्बत की, हजरत आयशा से मोहब्बत की, हजरत खदीजा से मोहब्बत की। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 25 साल के जवान थे, 40 साल औरत से निकाह किया, लेकिन जो जिंदगी का अरसा गुजरा 25 साल का, उस 25 साल 26 साल के अरसे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खदीजा के सिवा किसी से निकाह नहीं किया, मोहब्बत की उनसे। जवानी की जिंदगी अपनी बीवी के साथ मोहब्बत के साथ में गुजारेंगी। आज दिन में रात में पता नहीं कितनी दफा नौजवान डराता रहता है, धमकाता रहता है, और एक कर को ला लेते हैं, हिम्मत रहे तो कर को ला, खाली डराने के वक्त। औरत सबसे ज्यादा ये चाहती है कि जिंदगी में उसे तहफ्फुज मिले, सिक्योरिटी मिले जी। और जिस घर में उसे सिक्योरिटी तहफ्फुज नहीं, उस घर से उसका दिल नहीं लगता है। इसलिए फरमा, जिससे निकाह किया उससे मोहब्बत करना। और दूसरी चीज, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत खदीजा के इंतकाल के बाद भी हजरत खदीजा को याद करते थे। एक दफा हजरत खदीजा की बहन जी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीने में आई, दरवाजा खटखटाया, सलाम किया। हजरत खदीजा की बहन ने सलाम किया। हजरत खदीजा का इंतकाल होकर 8 साल के ऊपर गुजर चुके हैं, 7-8 साल के ऊपर गुजर गए हैं। हजरत खदीजा की बहन ने दरवाजा खटखटाकर सलाम किया, तो वो जो आवाज रसूलुल्लाह को पहुंची, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया, खदीजा की आवाज आ रही है। अरे खदीजा की आवाज आ रही है, कितनी मोहब्बत होगी। रसूलुल्लाह ने अपनी बीवियों से मोहब्बत की। दूसरी चीज फरमाया, नरमी का बर्ताव करना। अल्लाह ने औरत को टेढ़ी फसली से बनाया है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना आलाहुन्ना आवजुहुन्ना, ऊपर की जो फसली है वो सबसे ज्यादा टेढ़ी है। ये उस टेढ़ी फसली से अल्लाह ने औरत को पैदा किया, लेकिन उसका टेढ़ापन उसकी खूबसूरती है। उसका टेढ़ापन उसका ऐब नहीं है, उसका टेढ़ापन उसकी खूबसूरती है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन ज़हब तो तुकीमुहु कसरतहु, सीधा करने की कोशिश करोगे तो टूट जाएंगे। इसलिए सीधा करने की कोशिश मत करो। तुम कौन से कोड़ के फल्ली सीधे हो कि उसको सीधा करने की कोशिश कर रहे हो? तो इसलिए सीधा करने की कोशिश मत करो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये इस्तमता तबिहा व बिहा वजुन, उसके टेढ़ेपन के साथ फायदा उठाना चाहो तो उठा सकते हो। क्या करो? फ्लेक्सिबल बनो, नरम बनो, नरम बन के जिंदगी गुजारो, जिंदगियां खुशगवार हो जाएंगी। और तीसरी चीज जी उलमा ने फरमाया, माफ करो। भूल चूक किससे नहीं होती। नमक डालना भूल गई, अरे भूल के 2 दफा नमक डाल दिया, मिर्ची जरा ज्यादा हो गई, मसाला जरा कम हो गया, होता है, जिंदगी में फर्क हो जाता है, कभी भूल चूक होती है। उस भूल चूक पे यही शुरू हो गए, तू ऐसी तुम्हारा बाबा ऐसा, तुम्हारा खानदान ऐसा। वरना ये जब किसी औरत के सामने उसके बाप का, उसके खानदान का तस्करा होता है, उसका दिल टूट जाता है। वो अंदर कहती है, भूल मेरे से हुई, मुझे बोलो क्या बोलना है, मेरा बाप क्यों आ गया, मेरा खानदान क्यों आ गया। इसलिए ये बुजुर्गों ने फरमाया
کہ معاف کرنا سیکھو جی. غلطی بھول چک ہو جائے تو معاف کرو. تمہاری بھی بہن ہوگی, کسی اور کے نکاح میں گئی ہوگی, اس سے بھول چک ہو جائے تو کیا چاہتے ہو, وہ پکڑ دھکڑ کرے یا معاف کرے؟ یہی چاہتے ہیں, معاف کر دے جی. ہماری بھی بیٹی ہے, ہماری بیٹی کسی کے نکاح میں گئی جی, اس سے بھول چک ہو گئی, تو ہر باپ یہ چاہتا ہے میری بیٹی کو معاف کیا جائے. ویسے ہی ہمارے پاس جو ہے وہ بھی کسی کی بیٹی ہے, وہ بھی کسی کی بہن ہے, اس کے ماں باپ بھی یہی چاہتے ہیں کہ اس کو معاف کیا جائے, اس کے بھائی بہن بھی یہی چاہتے ہیں کہ اسے معاف کیا جائے. اس لیے بھول چک ہو تو معاف کرنا, یہ 3 اصول اپنا کر زندگی گزاری جائے تو زندگی خوشگوار ہو جاتی ہے. اور پھر آگے بتایا اللہ نے جو اولاد دی ہے وہ اولاد اللہ کی نعمت ہے. اپنی اولاد کو اللہ کی نعمت بھی سمجھو, امانت بھی سمجھو, ان کو دین کے ساتھ میں پرورش دینے, پروان چڑھانے کی کوشش کرو کہ ہمارے بچے دینداری کے ساتھ آگے بڑھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ما نحل والد ولدہ من نحل افضل من ادب حسن. اولاد کو جو سب سے بہترین دولت دے سکتے ہو وہ اچھے اخلاق ہیں, عمدہ تربیت ہے, کہ ان کو لوگوں سے بات کرنے کا, لوگوں سے پیش آنے کا, بڑے چھوٹوں سے یہ رویہ سلوک کرنے کا طریقہ بتاؤ ان کو کہ زندگی کیسے گزارنا چاہیے. اور دیکھو اپنے بچوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اکریموا اولادکم, اپنے بچوں کی خود عزت کرو گے. اپنے بچے کو ہم عزت سے بلائیں گے, دوسرے عزت سے بلائیں گے. ہم اپنے بچے کو عزت سے نہیں بلائیں گے تو دوسرے کا عزت دیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اپنے بچوں کو عزت دو. اللہ معاف فرمائے, ہمارے ہاں معاشرے میں ایک چیز عام ہو گئی, بہت عام ہو گئی ہے, اور لوگ اپنے بچوں کو بار بار یہ بولتے رہتے ہیں زندگی میں کوسا بھی کام ڈھنگ کا کرے. بچوں کو ماں باپ بولتے ہیں زندگی میں کوسا بھی کام ڈھنگ کا کرے. سنتے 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 بچے کے دل میں آ جاتا ہے میں کیا کرا تو بھی ہمارے بابا کو تو اچھا دکھتا ہے, تو نفرت دل میں پیدا ہوتی ہے, یہ دوریاں پیدا ہوتی ہیں. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اکریموا اولادکم, اولاد کی پیٹھ تھپتھپاؤ, کمی بیشی پر ان کو سمجھاؤ, شاباشی دو. آج غلطی کریں گے کل درست کریں گے, آج الٹا سیدھا کریں گے جی کل صحیح کریں گے. اس لیے اکریموا اولادکم, اپنے بچوں کی عزت کرو, ان کی ہمت بڑھاؤ. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا صلہ رحمی, کہ صلہ رحمی رشتہ داروں کے ساتھ میں صلہ رحمی, بھائی بہن یہ خونی رشتہ ہے, یہ چچا پھوپھو خونی رشتہ ہے, خالہ ماموں خونی رشتہ ہے, دادی نانی یہ خونی رشتہ ہے, دادا نانا خونی رشتہ ہے. ان رشتوں میں آپس میں محبت برقرار رکھو. محبت میں جو بگاڑ آتا ہے وہ مال کی وجہ سے آتا ہے, کہ بھائی کا حق دبا لیا, بہن کا حق دبا لیا, تو وہاں محبتوں میں دھڑاڑ پیدا ہو جاتی ہے. یہ مال تو رہنی چیز نہیں ہے, آنی جانی چیز ہے, آج ہے کل نہیں ہے. تو مال کی بنا پر رشتوں کو مت بگاڑو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عمر بڑی, لمبی عمر, ہر آدمی چاہتا ہے مجھے لمبی عمر ملے. لمبی عمر کا راز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صلہ رحمی. آدمی جب صلہ رحمی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو لمبی عمر دیتے ہیں. تو اس لیے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک. اللہ جل شانہ نے حدیث قدسی میں فرمایا رحم, عربی میں رحم رشتے کو کہتے ہیں. فرمایا رحم کو میں نے رحمت سے نکالا ہے, جو رحم کو جوڑتا ہے, رشتہ ملاتا ہے, میں اس کو رحمت سے ملاتا ہوں, اور جو رحم کو رشتے کو کاٹتا ہے میں اس کو اپنی رحمت سے کاٹ دیتا ہوں. اس لیے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا یہ دین ایمان سکھاتا ہے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک, پڑوسیوں کا خیال رکھو, تمہارے ساتھ زندگی گزارنے والے, ان کا خیال رکھو جی, ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو, ان کے ساتھ ایذا رسانی نہیں, تکلیف دینا نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا یؤمن, مومن نہیں. آپ نے پھر فرمایا لا یؤمن, مومن نہیں. آپ نے پھر فرمایا لا یؤمن, مومن نہیں. صحابہ نے کہا اللہ کے رسول کون مومن نہیں؟ تو آپ نے فرمایا جو رشتے پڑوسی کو تکلیف دے مومن نہیں. اس لیے پڑوسیوں کے ساتھ میں اچھا سلوک, ان کے ساتھ میں بہتر معاملہ کرنا, تکلیف نہیں دینا, ایذا نہیں پہنچانا. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تمہارے گھر میں کوئی اچھا سالن بنے,
یہ بسان پک رہا ہے، گوشت بن رہا ہے، تو اس کی خوشبو پڑوس کے گھر میں چلی جاتی ہے. آج کے زمانے میں خوشبو نہیں گئی تو بھی کوکر کی سیٹی چلی جاتی ہے. تو آواز چلی گئی، بازو والے کو پتا چل گیا کچھ اچھا بن رہا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سالن میں تھوڑا سا پانی ملا کر اس کو ذرا سا پتلا کر لو، اور تم گوشت نہ بھیج سکو تھوڑا سا سالن پڑوس میں بھیج دو. جب سالن کی خوشبو بازو پہنچی تھی تو غریب ماں باپ کے بچے نے ماں کے سینے سے لپٹ کر یا کنجے پیروں سے لپٹ کر اس نے بھی پکار کے کہا تھا ماں گوشت کب ملے گا. تو اس لیے ان کے گھر میں بھی کم از کم گوشت نہ صحیح سالن بھیجوں گی. اللہ کے رسول نے یہ سب زندگی سکھائی ہے. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا تباغض لا تحاسدوا، حسد مت رکھو، جلن مت رکھو. حسد اور جلن رکھنا اللہ کے فیصلے سے ناراض ہونا ہے. آدمی سے جلن نہیں، اللہ کے فیصلے سے ناراضگی ہے. اللہ نے ہی تو دیا مال یا حسن، جو بھی خوبی دی اللہ نے دی ہے، اس خوبی پر اگر تمہیں جلن ہو رہا ہے تو مطلب تم اللہ کے فیصلے سے ناراض ہو. اس لیے حدیث میں آتا ہے حسد رکھنے والا دنیا میں حسد کی آگ میں جلتا ہے اور مرنے کے بعد جہنم کی آگ میں جلتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا تحاسدوا، حسد مت رکھو، ولا تباغضوا، دل میں کینہ مت پالو، ولا تدابروا، لوگوں کی ٹانگیں مت کھینچو. کونوا عباد اللہ اخوانا، اللہ کے بندے بنو اور آپس میں بھائی بھائی بن کے زندگی گزارو، بھائی بھائی بن کے زندگی گزارو. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی سکھائی ہے. پھر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاملات سکھائے، لین دین. یہ زندگی کا بڑا حصہ انسان کا لین دین میں گزرتا ہے، بازاروں میں گزرتا ہے، کھیتوں میں گزرتا ہے، مزدوریوں میں، نوکریوں میں گزرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا دو باتیں بہت اہم ہیں لین دین میں، ایک سچائی، دوسرے امانت داری. سچائی کے ساتھ میں معاملہ کرو اور امانت داری کے ساتھ میں کرو. جھوٹ نہیں، خیانت نہیں، دھوکہ نہیں، یہ اللہ کو پسند نہیں. جھکتا تول کے بیچو، زن ورجہ، جھکتا تول کے بیچو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت فرمائی زن ورجہ، جھکتا تول کے بیچو. ہمارے بزرگ فرماتے ایک عرب آئے تھے، وہ عرب میرے پاس آئے، انہوں نے مجھ سے کہا کہ حضرت کچھ نصیحت کیجیے. تو میں نے پوچھا کیا کرتے ہو؟ تو انہوں نے کہا حضرت بیپاری ہوں. تو حضرت نے فرمایا میں اپنی کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت تمہیں سناتا ہوں کہ زن ورجہ، جھکتا تول کے بیچو. وہ چلے گئے، 10-12 سال کے بعد واپس آئے تو انہی بزرگ سے آ کے ملے، پوچھا حضرت پہچانتے ہیں؟ جی نہیں پہچانتا بھائی، بہت زمانہ گزر گیا، کون ہو بتاؤ تو صحیح. فرمایا میں آپ کے پاس آیا تھا اور آپ سے نصیحت کے لیے کہا تھا، تو آپ نے مجھے نصیحت کی تھی کہ جھکتا تول کے بیچو. تو اللہ کا کرم، آپ کی نصیحت پر عمل کرتا ہوں، میں جھکتا تول کے بیچتا ہوں. حضرت نے پوچھا بیپار کیا ہے؟ ارے کیا بیپار ہے؟ فرمایا سونے کا بیپاری ہوں اور سونا جھکتا تول کے بیچتا ہوں. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت، جھکتا تول کے بیچو، ڈنڈی مار کے نہیں. ویل للمطففین، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہلاکت ہے یہ ڈنڈی مارنے والوں کے لیے. تو اس لیے یہ ڈنڈی نہیں مارنا، ملاوٹ نہیں کرنا، یہ دھوکہ دے کے نہیں بیچنا، ایک سامان دکھا کر دوسرا نہیں فروخت کر دینا، دکھایا کچھ بیچا کچھ. فرمایا یہ سب من غشنا فلیس منا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو ہماری امت کو دھوکہ دے وہ ہماری امت میں رہنے کے قابل نہیں ہے، وہ اس امت میں نام لکھا جائے اس کے قابل نہیں ہے. اس لیے دھوکہ نہیں دینا. اور ضرورت کا سامان، انسانی زندگی کے کھانے پینے، خورد و نوش، روزانہ کی ضرورت کا جو سامان ہے، اس سامان کو قیمت بڑھانے کے ارادے سے سٹوریج میں نہیں رکھنا کہ قیمت بڑھے گی تو بیچیں گے. فرمایا اس کو احتکار کہتے ہیں اور احتکار پر لعنت ہے. یہ لعنت برسے گی. اس لیے ضرورت کا سامان مول بڑھانے کی نیت سے اسٹاک کر کے نہیں رکھنا. یہ سب معاملات رسول اللہ نے سکھائے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا سچے اور امانت دار بنو، کل قیامت میں اللہ نبیوں کے ساتھ کھڑا کریں گے. اور آخری چیز اخلاق ہے.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم اخلاقا، کامل مومن وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں گے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتایا کہ کل قیامت میں جب اعمال تولے جائیں گے، وزن کیے جائیں گے، تو سب سے وزنی عمل، بھاری عمل، جس کو رکھتے ہی نیکی کا پلڑا جھک جائے، وہ کون سا عمل ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اچھے اخلاق۔ اچھے اخلاق کسی کے پاس ہوں گے، اگر اس کو لا کر ترازو کے پلڑے پہ رکھو تو وہ نیکی کا پلڑا ایک دم سے جھک جائے گا۔ اس لیے اچھے اخلاق، اچھا برتاؤ، لوگوں کے ساتھ میں پیش آنے کا اچھا طریقہ ہے۔ دنیا میں لوگ کہتے ہیں اچھے اخلاق کیا ہے؟ لوگ کہتے ہیں گیو ریسپیکٹ، ٹیک ریسپیکٹ، عزت دو، عزت لو۔ لوگ سمجھتے ہیں یہ اچھے اخلاق ہیں۔ ہماری شادی میں آئے تھے، ہمارے بلاوے پہ آئے تھے اور ہماری شادی میں لفافہ دیا تھا، تو ہم بھی کیا کرنا؟ ان کی شادی میں ضرور جانا، ان کی شادی میں ہمیں بھی لفافہ دینا۔ بلانے کے باوجود شادی میں نہیں آئے، جی گئے تب بولے، نکلتے وقت پر بولے، چائے پیتے ہوئے بولے، 10 بار بولے ضرور آنا، ضرور آنا، ضرور آنا، پھر بھی نہیں آئے۔ تو لوگ کہتے ہیں ہم ان کی شادی میں تو دور کی بات، جنازے میں بھی نہیں جائیں گے، رشتہ کاٹ لیتے ہیں۔ فرمایا یہ اچھے اخلاق سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ عزت کی، ہم ان کو عزت دیں گے، ہمیں عزت نہیں دی تو ہم ان کو کہاں عزت دیں گے۔ بزرگوں نے فرمایا یہ اخلاق انسان کے نہیں ہیں، یہ اخلاق تو گائے بھینس کے ہیں۔ گائے کو، بھینس کو گھاس ڈالو تو دودھ دے گی، گھاس نہیں ڈالو تو دودھ دے گی۔ یہ گھاس نہیں ڈالا، دودھ لینے کے لیے جا کے بیٹھ گئے تو دودھ نہیں دے گی، ایک لات دے گی۔ وہ بولے کہ آپ گھاس دیتے تھے تو ہم دودھ دیتے تھے، بغیر گھاس کے دودھ کہاں سے لائیں گے؟ تو یہ گائے بھینس کے اخلاق ہیں۔ اور کچھ لوگ اس سے بھی نیچے چلے جاتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں؟ لوگوں کی پگڑی اچھال دیتے ہیں، عام لوگوں کے سامنے، یہ بیچ بازار میں یہ مذاق کر دیتے ہیں، ٹھٹا بنا دیتے ہیں، لوگوں کو ذلیل کر دیتے ہیں۔ فرمایا یہ کس کے اخلاق ہیں؟ یہ کتے کے اخلاق ہیں کہ راستے کے کنارے سے کوئی آدمی جا رہا ہو تو کتا جانے دیتا ہے، بھونکنا شروع کر دیتا ہے، یہ کاٹنے دوڑ جاتا ہے۔ تو فرمایا یہ انسان کے اخلاق ہیں۔ کچھ لوگ اس سے بھی نیچے چلے جاتے ہیں، کیا بولتے ہیں؟ میرا فائدہ ہو کہ نہ ہو، تمہارا کام ہونے نہیں دوں گا، تمہارا نقصان کر کے رہوں گا۔ یہ کس کے اخلاق ہیں؟ فرمایا یہ بچھو کے اخلاق ہیں، سانپ کے اخلاق ہیں۔ بچھو ڈنک مار دیتا ہے، سانپ ڈس لیتا ہے۔ بچھو نے ڈنک مار دیا، سانپ نے ڈس لیا، اس کا فائدہ ہو نا، اس کی بھوک مٹی، اس کی پیاس بجھی، اس کا تو کوئی فائدہ نہیں، سامنے والے کا نقصان ہے۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جی ہمارے اخلاق کیا ہیں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا صد من قطعک، جو تم سے کٹے تم اس سے جڑو، واعف عمن ظلمک، جو ظلم کرے اس کو معاف کرو، واحسن الی من اساء الیک، جو تمہارے ساتھ برائی کرے تم اس کے ساتھ اچھائی کرو۔ اور فرمایا وآت من حرمک، جو تمہارا حق دبا دے تم اس سے عطا کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف زبان سے کہا نہیں، عمل کر کے دکھایا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کر کے دکھایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 13 سالہ مکی زندگی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے والوں نے اتنا پریشان کیا 13 سال میں کہ آپ مجبور ہو کر مکہ چھوڑ کے مدینہ چلے گئے۔ آپ مکہ چھوڑ کے مدینہ گئے تو مدینے میں بھی جینے نہیں دیا جی، بدر میں آ گئے لڑنے کے لیے۔ بدر کے بعد احد میں آ گئے، احد میں 70 صحابہ کو شہید کر دیا۔ اللہ کے رسول کے دندان مبارک شہید ہو گئے، آپ کے سر میں لوہے کی ٹوپی خود کی کڑیاں اندر گھس گئی، آپ کا پورا چہرہ بدن لہو لہان ہو گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی پھر احد کے بعد خندق میں پورے کا پورا عرب اٹھ کے آ گیا، سب نے آ کے کہا مدینے کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، ایک کو بھی زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ 8 سال کے بعد مدینے سے، مکے سے ہجرت کر کے مدینہ آئے، مدینہ آنے کے 8 سال کے بعد اللہ نے مکہ فتح کرا دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح کر لیا، مکہ حضور کا ہو گیا۔
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में गए तो ये सब के सब अबू जहल का बेटा इकरमा, उतबा, शैबा, वलीद इब्न मुगीरा, ये बड़े बड़े सरदार जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताया, आपके रास्ते में कांटे बिछाए, आपको तकलीफ दी, वो सब रसूलुल्लाह के सामने खड़े हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या ख्याल है, मैं तुम्हारे साथ क्या करूं, बोलो। तो उन्होंने कहा, अखुन करीमुन वब्नु अखिन करीमिन, नबी जी आप भी मेहरबान, आपका खानदान भी मेहरबान। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ ला तसरीब अलैकुमुल यौम अंतुमुत तुलका। हजरत यूसुफ ने अपने भाइयों को जिन्होंने सताया कुएं में ले जाके फेंक दिया और गुजरते हुए काफिले को चंद कौड़ियों में हजरत यूसुफ को बेच दिया। उनको जब सामना हुआ तो हजरत यूसुफ ने भी कहा था, ला तसरीब अलैकुमुल यौम, जाओ मैं तुमसे कोई पकड़ मुआखजा जी कोई बदला तुमसे नहीं चाहता, मैंने तुम्हें माफ कर दिया। अल्लाह के रसूल ने सबको माफ कर दिया। कितना बड़ा दिल होगा, कितना बड़ा हौसला होगा। अल्लाह के रसूल ने ये अखलाक हमें सिखाए कि लोगों को माफ करो, भलाई करो बुराई करने वाले के साथ। ईंट का जवाब पत्थर से देना तो आसान है, ईंट का जवाब फूल से देना मुश्किल है। हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के पड़ोस में एक आदमी था, वो पूरी रात गाना बजाना, हजरत इमाम आजम की पूरी रात परेशान गुजरती थी। एक रात गाना बजाना, आवाज शोर शराबा नहीं, तो हजरत ने पूछा, कहां चला गया पड़ोसी? तो लोगों ने बताया, पुलिस वाले पकड़ के ले गए। तो हजरत इमाम आजम अबू हनीफा बादशाह के पास गए, जाके कहा, जी मेरा पड़ोसी है, उसको छोड़ दो। आपका पड़ोसी? कहा छोड़ दिया है। वो वापस आया तो पूछा लोगों ने, मालूम है किसके कहने पर छोड़ दिया गया है? फरमाया, इमाम अबू हनीफा ने तुम्हारे लिए सिफारिश की। जी फरमाया, आसिन इला मन असाल है, जो तुम्हारे साथ बुराई करो तुम उसके साथ भलाई करना। ये अखलाक अल्लाह के नबी ने सिखाए हैं। इसलिए बुजुर्गों, ये पूरी एक जिंदगी है, जिंदगी है। ईमान, इबादतें, माशरत, मामलात, अखलाक, ये सारी की सारी एक जिंदगी है। ये पूरी की पूरी जिंदगी सीखनी है। बुजुर्गों ने फरमाया, ईमान की मिसाल जड़ के जैसी है, इबादतों की मिसाल तने के जैसी है, जी माशरत की मिसाल डालियों के जैसी है, मामलात की मिसाल पत्ते और फूल के जैसी है, और अखलाक की मिसाल फल के जैसी है, और इखलास की मिसाल फल में आने वाले रस के जैसी है। जी फल में रस कब आएगा? जब जड़ मजबूत होगी। जड़ ही मजबूत नहीं तो फिर जी पता नहीं कौन सी तूफानी हवा पूरे के पूरे झाड़ को गिराते हैं, पूरे का पूरा दरख्त जमीन बोझ हो जाए, पता नहीं। इसलिए आज हमारा ईमान कमजोर है। अरे बोलो, कमजोर है नहीं है? ईमान कमजोर है मजबूत है? जरा जोर से तो बोलो, कमजोर है जी। तो जड़ जब कमजोर हो जाती है तो तना भी कमजोर हो जाता है, नतीजा इबादतें भी कमजोर है। नमाज में दिल नहीं लगता, नमाज पढ़ने तौफीक नहीं होती, ज़कात का ख्याल नहीं, हज का इरादा नहीं, रोजे पूरे नहीं, गुजर रही है जिंदगी। और फिर ये डालियां, माशरत, बीवी परेशान, बच्चे परेशान, माँ बाप परेशान, ऐसी जिंदगी है। हम घर वालों के लिए कांटा बन गए हैं। और फिर ये मामलात, बाजार पूरे का पूरा बिगड़ गया, पूरे का पूरा बाजार बिगड़ गया। आज मुसलमान की जुबान पर भी आ गया, झूठ के बगैर धंधा कैसे चलेगा। और हमने अपने बाजारों में, दुकानों में, शोरूमों में नंगे मुजस्समे, बेहयाई के नंगे मुजस्समे हमारे मुसलमानों के बाजार में, और बाजार बिगड़ गया। क्यों जी? जब जड़ कमजोर होती है तो फल फूल नहीं आते हैं, पत्ते फूल नहीं लगते हैं, और फल का तो सवाल ही नहीं, फल में रस का तो सवाल ही नहीं। इसलिए हमारे बुजुर्गों ने फरमाया कि जड़ जब कमजोर होती है तो पूरा दरख्त कमजोर होता है। क्या करो? पहले जड़ को मजबूत करो जी, जड़ को पानी दो। जब जड़ को पानी दोगे तना मजबूत होगा। ये अल्लाह के रास्ते में 4 महीने चिल्ला लगा के आता है, नौजवान जिंदगी बदल जाती है। नमाज नहीं थी, अब नमाज का पाबंद हो गया।
सर पर टोपी आ गई, चेहरे पे दाढ़ी आ गई। जी हमारे बुजुर्गों ने फरमाया कि जब बारिश पड़ती है तो जमीनों पर हरियाली निकल आती है, ऐसे ही ईमान की बारिश जब दिल पे पड़ती है तो चेहरे पर हरियाली निकल आती है। ये चेहरा सुन्नत वाला बन जाता है। तो ये ईमान की बारिश का नतीजा, मेहनत। ये जब जड़ में पानी पहुंचेगा तो नमाज की पाबंदी, ये माँ बाप की खिदमत का जज्बा, जिंदगी बदलने का जज्बा, सच के साथ में कारोबार, अखलाक अच्छे, सब बदल जाएगा। लेकिन जड़ को पानी देना पड़ेगा। अरे देंगे जड़ को पानी इंशाअल्लाह, ईमान की मेहनत करेंगे इंशाअल्लाह, सब तैयार हैं। ये अल्लाह के रास्ते में 40 दिन 4 महीने ये निकालना लगाना, ये 40 दिन 4 महीने तो ऐसे गुजर जाते हैं। ये ऐसे आंख बंद करके खुलने से निकल जाते हैं माशाल्लाह। तो इसलिए नीयत करो, इरादा करो कि मेरा ईमान भी मजबूत बनाना है और अपने ईमान को मजबूत करने के लिए भी अल्लाह के रास्ते में वक्त लगाना। दिल में इरादा आया, अरे इतनी देर तक बात सुनी ना, दिल में इरादा आया, अरे बोलो ना दिल में इरादा आया कि नहीं आया। बैठो थोड़ी देर बैठो मौलवी साहब। अरे दिल में इरादा आया, क्या भी नहीं बोल रही ना, आया नहीं आया का तो और 1.5 घंटा बयान करना। शुरू करेंगे, सुन को आगा हंगामा और 1.5 घंटा को सुनते ही आ गया इरादा, आ गया माशाल्लाह जी। दिल पर हाथ रखकर बोलो इरादा आया नहीं। ये दिल में आने वाला इरादा अल्लाह की तरफ से भेजे हुए मेहमान की तरह। कोई मेहमान हमारे पास आता है, आके घर का दरवाजा खिटखिटाया, हम बाहर निकल के देखे मेहमान खड़ा, उसने अस्सलाम वालेकुम, हमने जोश से कहा वालेकुम अस्सलाम, सीने से लग गए। उसने कहा अंदर आओ, चाय पिलाई, दूध पिलाया, खाना खिलाया जी, आराम कराया और फिर उसको रुखसत किया। अगली दफा बसवा पटन से गुजरते गुजरते जब वो यहाँ से आएगा, उसके दिल में अरे उनके घर गए थे तो कितनी इज्जत मिली थी, चलो टाइम तो नहीं है लेकिन फिर भी जाको सलाम करको बात करके चले जाए। दोबारा मेहमान आएगा नहीं आएगा? यारे बोलो आएगा नहीं आएगा? एक बार इज्जत करे तो दोबारा आएगा जी। और बुजुर्गान दीन फरमाते हैं, अल्लाह वाले कहते हैं, आने वाला मेहमान बरकत लाता है, बला साथ ले जाके बाहर छोड़ देता है। घर की बलाएं बाहर छोड़ता है, रहमतें लाकर बरकतें लाके घर में छोड़ देता है। तो इसलिए बार बार मेहमान आता रहे, ये जरूरी है। मेहमान आया, आपको सलाम अलैकुम का तो हमें इधर मुंडी फिरा लग खड़ गए, इधर से आको सलाम अलैकुम तुम इधर फिर को खड़ गए, सामने चाको खड़ गए, आको सलाम अलैकुम तो फिर कुछ खड़ गए। अब उन्हें क्या करेगा? चाह तो दूर की बात, पानी की भी उम्मीद नहीं इनसे, तो चले जाते हैं। अगली दफा कब तो भी बसवा पटन से गुजरा तो याद आती हूँ ना, चलो भाई गए बार तो सलाम नहीं करे, अब तो करेंगे, तो दोबारा आता उन्हें नहीं आता। तो फरमाया दिल में आने वाला मेहमान इरादा अल्लाह की तरफ से भेजे हुए मेहमान की तरफ, इसकी इज्जत करेंगे तो मेहमान बार बार आएगा। इसकी इज्जत नहीं करेंगे, इकराम नहीं करेंगे तो दिल में नेकी का इरादा नहीं आएगा। कुछ दिल होते हैं, कुरान में अल्लाह फरमाते हैं खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम, दिल पर अल्लाह मोहर लगा देते हैं कि फिर नेकी का इरादा ही नहीं आता। इसलिए दिल में इरादा आया है जी तो नकद आज से बसवा पटन के इस इज्तिमा से जी बहुत दफा नियत करे, इससे पहले भी बहुत दफा नियत करे। गए इज्तिमा में भी, शिमोगा के इज्तिमा में भी बोले जातियों को नहीं जा सके, उससे पहले भी नियत करे नहीं जा सके। गुजर गए बहुत सारे इज्तिमा, जैसा इज्तिमा गुजर गए वैसे बहुत सारे नियत करने वाले भी गुजर गए। इज्तिमा भी गुजर गए, नियत करने वाले भी गुजर गए, हमें भी कब गुजर जाती मालूम नहीं। तो इसलिए जो दिल में इरादा आया है उस इरादे को अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ मेहमान समझकर नकद अल्लाह के रास्ते में जाने का ये फैसला करके अब खड़ना शुरू करो। चलो पढ़ो माशाअल्लाह जी, चलो खड़ना शुरू करो, अल्लाह कबूल फरमाए। नाम नहीं लिखेंगे, अभी नाम नहीं लिखेंगे, पहले खड़ना शुरू करो। चलो खड़ो, चारों तरफ खड़ो माशाअल्लाह। जिन्होंने पहले नाम